السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. ویلکم مائی یوٹیوب چینل ٹیم یاسر کربلائی بلاگ کی طرف سے خوش آمدید. جی بہت سارے بھائیوں کے کمنٹس آ رہے تھے کہ یاسر بھائی رمضان کا آغاز ہو چکا ہے اور آپ ابھی تک حرم نہیں گئے. بھائی حرم ہم روزانہ جا رہے ہیں, کام سے آ کے تھکے اتنے ہوتے ہیں کہ بھائی کسی چیز کی ہوش نہیں ہوتی, حرم جاتے ہیں زیارت کر کے واپس آ جاتے ہیں اور ویڈیو بنانے کی ہمت نہیں ہوتی. ویڈیو بنا بھی لے تو بھائی ایڈیٹنگ نہیں ہو سکتی, اپلوڈ کرنے میں مشکل ہوتی ہے کیونکہ ہوٹل سے باہر نکل جائیں تو نیٹ نہیں ہوتا, نیٹ سلو ہوتا ہے, تو بہت ساری جو ہیں وہ مشکلات ہیں. اس لیے بھائی جان ابھی ہم چلتے ہیں حرم, آپ کے لیے دعا گو بھی ہیں, نائب زیارت بھی ہیں اور لازمی نہیں ہم آپ کو ویڈیو میں ہی یاد کرتے ہیں. بھائی جان ہم آپ کو ویسے بھی یاد کرتے ہیں جب بھی حرم جاتے ہیں اپنے ویوز کے لیے, اور جتنے بھی ہمارے سبسکرائبر ہیں ان سب کے لیے دعائیں خیر بھی کرتے ہیں. تو چلتے ہیں ابھی حرم اور ان شاء اللہ تعالیٰ آپ کے لیے دعا گو بھی ہیں, نائب زیارت بھی ہیں, اور چلیں آپ کو اب حرم امیر المومنین علیہ السلام کی زیارت کرواتے ہیں اور ملاقات ہوتی ہے حرم کے اندر انشاءاللہ. یہ ابھی جا رہے ہیں حرم امیر المومنین علی بن ابی طالب علیہ السلام, اللہم صلی اللہ محمد و آل محمد و اجل فرج آل محمد. السلام علیکم یا امیر المومنین صلی اللہ محمد و آل محمد. السلام علیکم یا امیر المومنین صلی اللہ محمد وعلی محمد. السلام علیکم یا امیر المومنین یا علی بن ابی طالب علیہ السلام. آسان فرمائے رکھے محمد والے محمد کے سچے امام زمانہ علیہ السلام کے حضور میں تجلی عطا فرمائے.
مولائی امام زمان علیہ السلام کے واسطے سے شہزادہ ریسکر علیہ السلام کے واسطے سے جو کوئی بھی تھے اولاد حضرات ہاں ان کو اولاد رضا عطا فرمائے اللہم صلی اللہ محمد و آل محمد اللہم صلی اللہ محمد و آل محمد فرج آل محمد محمد و آل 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 محمد و آل